عمي خمس نار بسارة ملك برسل الله رديك يا رسول الله وسلم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله زمان کوئی بھی آیا نہ ہوگا زمانے پہ کوئی بھی آیا نہ ہوگا جرب نے محمد جرب نے محمد بنایا نہ ہوگا زمانے پہ کوئی بھی آیا چاند ہوگا دو ٹکڑے یارو کی چاند ہوگا دو ٹکڑے یارو کی چاند ہوگا دو ٹکڑے یارو کی چاند ہوگا اسلام ہوگا نہ پردے نوازا نہ اسلام ہوگا نہ پردے نوازا نہ اسلام ہوگا نہ پردے نوازا نہ اسلام ہوگا نہ پردے نوازا جس سید نے کنبا I'm not afraid.
بڑی دھیان کے ساتھ یہ پوری بات سنی، آپ کو معلوم ہو جائے گا